अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस्लामी गाइडेंस हाफ़िज़ महबूब के प्लेटफॉर्म से मैं प्रोफेसर हाफ़िज़ महबूब अहमद आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाज़िर। आज मैं ऐसे ही बैठा अपने चैनल को देख रहा था और उसमें बिख़ुसूस वो प्ले लिस्ट जिसके अंदर मैंने मुख्तलिफ़ बहरों को जमा किया हुआ है, तो मुझे ये जानकर बहुत एक तरह से अफसोस सा हुआ कि अभी तक मैंने बहरे ज़मज़मा जो होती है, जी हाँ, उसका ज़िक्र ही नहीं किया मैंने अभी तक आप लोगों के सामने। हैरत की बात है, क्योंकि बहर ज़मज़मा जैसा कि इसके नाम से ज़ाहिर है, ये तो इतनी मुतरन्नम बहर होती है, इतनी प्यारी बहर होती है, और जितनी जो मशहूर नातें हैं, जी हाँ, वो तो इसी में लिखी गई हैं। तो मुझे बहुत एक तरह से ख़ुद पर जो है एक तअस्सुफ़ सा हो, तो इसलिए मैं आज जो है बहर ज़मज़मा के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। ये बड़ी अहम बहर है, बहुत ही प्यारी बहर है, बहुत ही मुतरन्नम बहर है। लिहाजा इस वीडियो को जो है आखिर तक देखिएगा, इस बहर को समझिएगा और इसको जो है अपने इस्तेमाल में लाइएगा। वीडियो की तरफ बात आपसे बढ़ने से पहले आपसे हमेशा की तरह ये इल्तिमास कि अगर कोई साहब मेरे चैनल पर नए हो तो बड़ा मेहरबानी वो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, साथ में मौजूद बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। चुनांचे सबसे पहले तो इसका जो टेक्निकल नाम है याद रखिएगा, तो टेक्निकल नाम होता है इसका बहर मुतदारक मुसम्मन मखबून मुज़ाअफ़। जी, तो मैं इसकी थोड़ी सी वजाहत कर देता हूँ। असल में जो बहर मुतदारक जो होती है उसके बुनियादी तौर पर जो अरकान होते हैं वो होते हैं फ़ाइलुन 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 फ़ाइलुन। जी हाँ, तो बहर मुतदारक सालम अगर हम कहें तो उस के अरकान क्या होंगे? फ़ाइलुन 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 फ़ाइलुन, 4 मरतबा फ़ाइलुन आ जाएगा। जी हाँ, इसमें भी बहुत कलाम लिखा गया है, ये भी बड़ी ही जो है मारूफ बहर है, बहर मुतदारक। शम बज़्म रिसालत पे लाखों सलाम, मुस्तफ़ा जान रहमत पे लाखों सलाम। तो बेसिकली ये बहर यानी बहर ज़मज़मा जो होती है ये बहर मुतदारक होती है। फिर इसके अंदर जो है एक थोड़ा सा जो है वो ज़िहाफ़ होता है। जी हाँ, उस ज़िहाफ़ के नतीजे में हमें जो अरकान हासिल होते हैं वो बनते हैं फ़ालुन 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 फ़ालुन। जी हाँ, अब आप पहुंच गए होंगे कि ये कितनी प्यारी बहर है। जी हाँ, तो अब इसका जो नाम टेक्निकली होता है वो होता है बहर मुतदारक मुसम्मन मकबूल। जी हाँ, तो अगर 4 मरतबा हो तो एक मिसरे में 4 मरतबा, तो फिर उसको बहर मुतदारक मुसम्मन मकबूल कहते हैं। और अगर इसको 8 मरतबा कर दिया जाए तो फिर इसको बहर मुसम्मन मखबून मुज़ाअफ़ कहते हैं, यानी बहर मुतदारक मुसम्मन मखबून मुज़ाअफ़। जी हाँ, तो अब इसमें यह होगा कि 8 मरतबा जो है वो फ़ालुन पहले मिसरे में होगा और 8 मरतबा ही फ़ालुन जो है वो दूसरे मिसरे में होगा, यानी फ़ालुन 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 फ़ालुन। तो इस तरह से इसमें जो है 8 मरतबा फ़ालुन पहले मिसरे में आएगा और 8 मरतबे जो है फ़ालुन जो है वो दूसरे मिसरे में आएगा। अब इस बहर के हवाले से 2 बातें जो हैं बड़ी अहम हैं, ये यूं करें कि पल्ले बांध लें, और ये इतनी अहम बातें हैं कि जिनकी वजह से मैंने देखा है कि बड़े बड़े शुआरा और रूज़ी जो हैं वो आपस में झगड़ते हुए नज़र आते हैं। वो कैसे? वो इसलिए झगड़ते हुए नज़र आएंगे कि एक बहर मीर होती है, जी हाँ, जिसको बहर हिंदी भी कहते हैं। जी हाँ, वो एक अलग बहर है। ये बहर ज़मज़मा या ये बहर मुतदारक मुसम्मन मखबून जो है मुज़ाअफ़, ये अलग है, और बहर हिंदी या बहर मीर अलग है। ये गौर से समझ लें, ध्यान से समझ लें कि ये 2 बहरें अलग अलग हैं। यानी बहर ज़मज़मा हम इसको ज़मज़मा ही कहते हैं, इसका टेक्निकल नाम नहीं लेते, वो ज़रा लंबा होता है, मुश्किल होता है, तो हम ज़मज़मा कह लेते हैं। तो ये बहर ज़मज़मा जो है, मैं अब इसको ज़मज़मा ही कहूँगा, तो ये बहर ज़मज़मा ये अलग बहर है, और जो बहर हिंदी या बहर मीर उसके लिए 2 नाम है। जी हाँ, बहर हिंदी भी उसको कहते हैं और उसको बहर मीर भी कहते हैं। उसका जो टेक्निकल या उर्दू नाम है वो और है। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ जिस तरह से अब मैं बहर ज़मज़मा पर एक वीडियो आपकी खिदमत में हाज़िर कर रहा हूँ, इसी तरह से मैं बहर मीर और बहर हिंदी इस पर भी एक वीडियो आपको जो है अलग से बनाकर दूँगा। तो फ़िलहाल अब इतना ज़हन नशीन कर लें कि बहर ज़मज़मा अलग बहर होती है और बहर हिंदी या बहर मीर ये दोनों एक ही बहर हैं, इनके 2 नाम होते हैं, यानी उसको ही बहर मीर भी कह देते हैं, उसको ही बहर हिंदी भी कह देते हैं। तो बहर मीर या बहर हिंदी वो अलग बहर है और बहर ज़मज़मा जो है ये अलग बहर है। तो अब ये बहर ज़मज़मा जो है इस वक्त
اس کی دو چیزیں اب غور سے سمجھ لیں. جی ہاں، وہ کون سی؟ کہ اس کے اندر جو ایک مصرع ہوتا ہے اس میں 8 مرتبہ جو ہے وہ فعل آتا ہے. تو 8 کو اگر ہم 2 کے ساتھ ضرب دیں تو وہ کتنے بن جائیں گے؟ وہ بن جائیں گے 16. تو اس طرح اس کے اندر 16 اسباب ہوں گے. جی ہاں، سبب کی آپ جانتے ہی ہیں کہ 2 قسمیں ہوتی ہیں، سبب خفیف اور سبب ثقیل. سبب خفیف اس کو کہتے ہیں جس کا پہلا متحرک اور دوسرا ساکن ہو، جس طرح سے حل، من، تم، ہم وغیرہ. اور سبب ثقیل اس کو کہتے ہیں کہ جہاں دونوں متحرک ہوں. جی ہاں، جیسے فا تھوڑی دیر کے لیے، لما، جیسے میں مثال دے رہا ہوں. تو اس طرح سے اس کے اندر یعنی 16 ٹکڑے اس کے جو ہے وہ ہو سکتے ہیں. جی ہاں، امکانی طور پر. اور آسان لفظوں میں آپ کو سمجھاتا ہوں. جیسے پہلا مصرع ہی ہے فعل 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 فعل. تو یہ میں نے 8 مرتبہ فعل کہا ہے، اور ہر فعل جو ہے اس میں وہ 2 سبب پر جو ہے وہ مشتمل ہے. جی ہاں، جیسے فع ایک سبب خفیف، لن پھر دوسرا سبب خفیف. جی ہاں، تو اس طرح سے اس کے کل جو ہے وہ 16 ٹکڑے یا 16 پیسز جو ہیں وہ ہوں گے. یہ اس لیے کہہ رہا ہوں، ابھی سے ذہن نشین کر لیں کہ بحر زمزمہ جو ہوتی ہے اس کے 16 ٹکڑے ہوتے ہیں. جی ہاں، جبکہ بحر میر یا بحر ہندی کے 15 ٹکڑے ہوتے ہیں. یہی وہ مقام ہے، یاد رکھیے گا، کہ جہاں سے دوست احباب جو ہیں ان دونوں بحروں کو آپس میں جو ہے وہ خلط کر دیتے ہیں اور پھر جھگڑتے ہیں. بحر زمزمہ میں لکھنا شروع کرتے ہیں، بحر میر کی طرف چلے جاتے ہیں، بحر میر میں لکھنا شروع کرتے ہیں، بحر زمزمہ کی طرف چلے جاتے ہیں، دونوں کو آپس میں ملا دیتے ہیں، پھر اس پر بحثیں ہوتی ہیں. تو پھر جو ہے بات بڑھتی چلی جاتی ہے. لیکن آج میں فی الحال آپ کو بحر زمزمہ جو ہے وہ سمجھا رہا ہوں. بحر میر کو ساتھ ساتھ اس لیے ابھی سے بیان کر رہا ہوں تاکہ جب بحر میر میں بیان کروں گا تو یہ چیزیں آپ کے ذہن میں ہوں. تو بہرحال بحر زمزمہ جو ہے اس کے اندر کل 16 اسباب، چاہے وہ خفیف ہوں چاہے وہ ثقیل ہوں، وہ ہوتے ہیں. جی ہاں، یا اس کو آسان لفظوں میں اس کے کل جو ہے وہ 16 ٹکڑے ہوتے ہیں. ایک بات تو آپ نے یہ یاد رکھنی ہے، 2 باتیں آپ نے یاد رکھنی ہے. ان میں سے ایک یہ ہو گئی کہ بحر زمزمہ کے کتنے پیسز ہوتے ہیں؟ 16 پیسز ہوتے ہیں. دوسری بات یہ کہ اس کا جو رکن فعلن ہے، چونکہ یہ 8 مرتبہ فعلن ہے پہلے مصرے میں، 8 مرتبہ دوسرے مصرے میں، اس میں عین کو کسی مقام پر بھی جو ہے آپ متحرک کر سکتے ہیں. جی ہاں، کہیں بھی، چاہے آپ سارے جو ہے فعلن سبھی کو آپ جو ہے وہ فعلن کر دیں. جی ہاں، چاہے آپ تمام کو جو ہے وہ فعلن کر دیں، چاہے آپ ان کو مکس کر دیں. یعنی یہ 3 صورتیں جو ہیں بنیادی طور پر بن جائیں گی. جی ہاں، یعنی پہلی صورت کیا ہو گئی کہ آپ دونوں مصروں کے اندر، یعنی کل جو پہلے مرتبہ 8 فعلن آئے، دوسرے مصرے میں پھر 8 فعلن آئے، آپ ان سب کو فعلن فعلن فعلن، بلکہ میں پڑھ کے دکھاتا ہوں. مثلا پہلے ہم نے ایک صورت اختیار کی کہ فعلن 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 فعلن. اسی طرح سے دوسرا مصرع فعلن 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 فعلن، ایک صورت. دوسری صورت یوں بھی کی جا سکتی ہے کہ آپ ان تمام کو جو ہے وہ فعلن کر دیں. وہ کیسے؟ فعلن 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 فعلن. دوسرا مصرع فعلن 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 فعلن. تو یہ ہو گئی 2 صورتیں. تیسری صورت جو اب میں بتانے لگا ہوں آپ کو، وہ یہ کہ آپ کسی مقام پر بھی ان کو آپس میں مکس کر سکتے ہیں. مکس کیسے؟ یعنی کسی بھی جگہ آپ فعلن کو فعلن کر سکتے ہیں، چاہے پہلا رکن ہو چاہے آخری ہو، کہیں بھی آپ مثلا فعلن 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 فعلن، اس طرح سے آپ فعلن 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 فعلن، یعنی آپ اس میں کہیں بھی چاہیں فعلن کو جو ہے وہ فعلن کر سکتے ہیں. جی ہاں، تو یہ 2 باتیں جو ہیں بحر زمزمہ کے حوالے سے اپنے ذہن نشین کر لیجئے. اب میں آپ کو مثال کے ذریعے یہ واضح کرتا ہوں. میں آپ کے سامنے ایک معروف کلام پڑھتا ہوں اور ساتھ میں اس کی تختی بھی جو ہے وہ کر کے دکھاتا ہوں. تو معروف کلام: قرآن کی ہدایت بھول گئے، سنت کی فضیلت بھول گئے، افسوس کہ ہم رفتہ رفتہ احکام شریعت بھول گئے. جی ہاں،
تو یہ جو کلام ہے یہ اسی بحر زمزمہ میں ہے. جی ہاں، بے شک آپ ساتھ پڑھ کے دیکھ لیں. قرآن کی ہدایت بھول گئے فعلن. تو اس طرح سے میں بلکہ اس کو جو ہے ٹکڑوں ٹکڑوں پہ کر کے آپ کو پڑھ کے دکھاتا ہوں. قرآن کی ہدایت بھول گئے، قرآن فعلن کی ہدا. دیکھا اب یہ ہے وہ کہ ہدا فعل یتبو فعلن لگئے فعلن. اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس کے اندر کہیں فعلن ہے اور کہیں فعلن ہے، یعنی کہیں جو ہے وہ عین جو ہے وہ ساکن ہے اور کہیں عین جو ہے وہ متحرک ہے. اسی طرح سے دوسرا ٹکڑا اسی پہلے مصرے کا، سنت فعلن کی فضی فعلن. اب دیکھا کہ یہاں جو ہے عین جو ہے متحرک کر لیا. آگے لتبو فعلن لگئے. دیکھا پھر یہ جو لگئے آخر میں آیا، یہاں پھر جو ہے عین متحرک ہو گیا. تو اب آپ نے دیکھا کہ اس کے اندر کس طرح سے آپس کے اندر جو ہے وہ فعلن اور فاعلن کو جو ہے وہ مکس کر دیا گیا ہے. تو جیسے میں نے عرض کیا کہ جہاں چاہیں آپ جو ہے وہ فعلن کو اس میں فاعلن کر سکتے ہیں. اسی طرح سے اس کا دوسرا مصرع، افسوس کہ ہم رفتہ رفتہ احکام شریعت بھول گئے. اب اس کو دیکھو، افسو فعلن سکے ہم فاعلن. دیکھا اب یہ سکے ہم یہ فاعلن ہو گیا، یہاں عین متحرک ہو گیا. رفتہ رفتہ فعلن فعلن، یہ اس میں متحرک نہیں ہے، اس میں اسی طرح سے ہے فعلن فعلن ہے. دوسرا ٹکڑا اس پہلے مصرے کا، کا فعلن مشری. اب دیکھا یہاں فعلن ہو گیا، یہاں پھر جو ہے عین جو ہے متحرک ہو گیا. ٹھیک. اتبو فعلن لگئے، یہاں پھر جو ہے وہ عین جو ہے وہ فعلن کا یا فعلن کا متحرک ہو گیا. تو آپ نے دیکھا کہ فعلن کا جو عین ہے کہیں وہ ساکن ہے کہیں متحرک ہے. تو جیسے میں نے عرض کیا کہ آپ جہاں چاہیں جو ہے اس عین کو ساکن شمار کر لیں اور جہاں چاہیں جو ہے اس کو متحرک شمار کر لیں. لیکن بس یہ بات ذہن نشین رہے، جو بڑی اہم بات ہے، کہ اس کے پیچھے جو ہوں گے وہ 16 ہوں گے، 16 ہوں گے، 15 ہرگز نہیں ہوں گے. اگر آپ نے 15 کیے تو اس کا مطلب ہے کہ پھر یہ بحر میر جو ہے یا بحر ہندی کی طرف جو ہے آپ منتقل ہو رہے ہیں. اسی طرح ایک اور معروف نعت، بہت معروف نعت ہے، حضرت علیہ رحمہ احمد رضا خان علیہ رحمہ ان کی ہے، وہ بھی اسی بحر میں ہے. لم یأت نذیرک فی نظر مثلے تو نہ شد پیدا جانا. جی ہاں یہ بھی اسی میں ہے، لم یأت نذیرک فی نظر مثلے تو نہ شد پیدا جانا. تو یہ بھی اسی میں ہے. اس کی بھی جو ہے میں آپ کو تفسیر جو ہے وہ کر کے دے رہا ہوں، آپ کے سامنے جو ہے اس وقت اسکرین کے اوپر موجود ہے. تو امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ کو ایک بڑی ہی پیاری بحر جو ہے وہ آپ کو معلوم ہوئی ہے. آپ اس کو استعمال کریں، اس میں کلام لکھیں اور اپنی شاعرانہ صلاحیتوں کا اظہار کریں. اس دعا کے ہمراہ کہ اللہ جل شانہ ہم سب کو اپنی عافیت میں رکھے. اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ.